الله أكبر الله أكبر. السلام علیکم خواتین و حضرات, امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. رمضان کریم آپ سب کو بہت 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 مبارک ہو. آج پہلا روزہ ہے ماشاء اللہ سے, پہلے روزے میں جیکٹیں پہنی ہوئی ہم لوگوں نے اسلام آباد والوں نے, باقی شہروں والوں کو میں نہیں کہہ سکتا. آج اسلام آباد میں بڑی ٹھنڈ ہے, ٹھیک ہے, رات بھر بارش ہوتی رہی ہے اور ابھی چنگی بھلی ٹھنڈ ہے, ٹھیک ہے جی. تو ویلکم ہو گیا جی آپ سب کا اندر ویڈیو کے اندر. جیسے کہ کل آپ کو میں نے دکھایا, رات کو تقریباً 10-11 بجے تک میں, دانیال, ہمایوں, ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے پیزا کھا رہے تھے. اب ان کے ساتھ کھانے لگے کرنے لگے ہم جی پیزا پارٹی. اب تو جی پیزا کھاتے کھاتے ہی کوئی 10:30 بجے ہمارے پاس آیا کہ جی کل روز ہے. اوئے ہوئے ہوئے, اس کے بعد جو بھگدڑ بچی ہے, ٹھیک ہے, لوگ بھاگے دہیاں لینے, ٹھیک ہے, ہر دہی والے دکان, دودھ والی دکان کھلی ہے, ہر بندہ دہی دودھ دہی دودھ, جس کے ہاتھ میں دیکھو شاپر ہی شاپر ہر بندہ لینے گیا ہوا ہے. آپ کے بھائی کے ہاتھ میں بھی شاپر تھا, آپ کا بھائی بھی لے کر آیا ہے رات کو, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جی کل مزدور آ گئے تھے رات کو, انہوں نے سارے سامان تھا مٹیریل وہ اوپر چڑھا دیا تھا, بس ابھی دوبارہ منگوائیے ایک ٹرالی اینٹوں کی, دوبارہ منگوائیے, ابھی ایک اور ٹرالی آئے گی. بیچارے کا جو بندہ ہے اس خان کو پتہ نہیں تھا کہ صبح روزہ ہے. رات کو اس طرح وہ لوگ جلدی سو جاتے ہیں, پٹھان وغیرہ جو ہے, ٹھیک ہے, وہ رات کو تقریباً 9:30 بجے سو گیا تھا. وہ جب صبح اٹھا ہے تو اس کو بتایا جی آج روزہ ہے, تو بیچارے نے 8 پیرا روزہ رکھا ہے. 8 پیرا روزہ جن کو نہیں پتا کہ مطلب کچھ بھی کھائے پیے بغیر, ٹھیک ہے, بندہ روزہ رکھا ہے, اس بندے نے اس طرح روزہ رکھا ہے. تو بس اب میرا تھا جان پہچان ہے بیچارے کے ساتھ, بھائی کی خاطر آپ کے لیے کام کر رہا ہے, اور بندے چندے اکٹھے کیے اس نے, اینٹیں وغیرہ لے کر آ رہا ہے, ابھی ایک ٹرالی لے کر آ گیا, ابھی دوسری ٹرالی وہ لے کر آئے گا. باقی میں کام کی اپڈیٹ آپ کو ابھی دیتا ہوں. یہ جی رات کو جو ایک ٹرالی اور ریت آئی ہوئی تھی وہ ان بھائیوں نے دونوں نے چڑھا دی اوپر, ابھی یہ دوسری جو ہے ٹرالی منگوائی ہے اینٹوں کی. تو اب یہ بھائی صاحب یہ دونوں جو بھائی ہیں یہ چڑھانے لگے. السلام علیکم چاچا جی, کیا حال چال ہے, کیسے ہیں؟ میں چاچا جی سویا ماسا, بہت بہت معذرت. اچھا جی, تو یہ سارے کے سارے مٹیریل آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ آ گئی ہیں اینٹیں ساری اوپر آ گئی ہیں, ریت شیت یہ پڑی ہیں نیچے ساری اینٹیں, یہ اس طرح اٹھا رہا ہے بندہ اور یہاں سے اسٹیئر سے اوپر لے کر آ رہا ہے اور یہاں پر مٹیریل سارا ڈال رہا ہے. یہ ہمارے انگوروں کی بیل پاپا جی نے لگائی ہوئی ہے, بڑی پیاری ماشاء اللہ سے اب نکلنا اسٹارٹ ہوئی ہے. چلو جی گائز, آ گئی ہے تیسری ٹرالی ریت, اور ریت بول دیا, تیسری ٹرالی اینٹوں کی. ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ ساری کی ساری اینٹیں آ گئی دوبارہ, یہ میں اوپر چڑھوانی ہے بس, پھر اس کے بعد کام. اس کے بعد ایک اور اپ ڈیٹ بھی ہے, ایک اور میرا گھر ہے اس پہ جانا ہے, ادھر بھی کام شام ہونے والا ہے, اس کی بھی الگ ایک اسٹوری ہے, وہ میں آپ کو بعد میں وہاں جا کے بتاؤں گا. یہ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گھر ہے, یہ ہمارا ایکچولی ہے ایک انکل ہے ہمارے پاپا کے فرینڈ ہیں, ٹھیک ہے, کزن ہے پاپا کے فرینڈ, کزن سمجھ لیں آپ, ٹھیک ہے, ان کا گھر تھا, ٹھیک ہے, تو ہم نے ان کو لے کے دیا تھا. یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں فرنٹ سے اس کی چالی دکھاتا ہوں. فرنٹ سے اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پہلے اس جگہ پہ گرل نہیں لگی ہوئی تھی, تو ہم نے بھی کبھی یہاں پر چکر وغیرہ نہیں لگایا, تو کوئی گھسا ہے یہاں پر, چور گھسا ہے یہاں پر. پنکھے وغیرہ ٹوٹیاں یہ دیکھ سکتے ہیں, ٹوٹیاں شوٹیاں یہ والی ٹوٹی وغیرہ یہاں سے ٹائل شائل سے توڑ کے بندہ وہ لے گیا. یہ ہمارے دھماکے والے بھائی کھڑے ہوئے ہیں. سر جی کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہے؟ دھماکے نہیں کر رہے آج آپ؟ آج صحیح طرح لکھے گا, دھماکے نہ کیجیے گا آج آپ. اچھا ہم کو سکھا رہا ہے. بس ابھی بھائی سامان شمان لکھ کے دے رہے ہیں, سامان اس کا لے کر آتے ہیں سارا, ٹھیک ہے, اس میں دوبارہ فٹنگ کرواتے ہیں, پھر واپس چلتے ہیں اپنے گھر, اپنے گھر کی صورتحال دیکھتے ہیں وہاں کا کام کہاں تک پہنچا. روزے میں بڑی بری حالت ہو رہی ہے, اے دھوپ, میں گورا چٹا ادھر نظر آ رہا ہے, دھوپ میرے اوپر پڑی تو ابھی. گائز یہ دیکھ سکتے ہیں کام آلموسٹ ہو گیا, لائٹیں شائٹیں ساری آن ہو چکی ہیں, یہ اس کمرے کا پنکھا بھی لگ گیا, لائٹیں بھی آن ہو گئی ہیں, باقی واش روم میں شاور سیٹ لگ گیا, اس کے بعد کچن کی چوٹی چھوٹی لگ گئی, صرف ابھی یہ رہ گیا اس کو بند کرنا ہے, ٹھیک ہے, یہ بعد میں کرائیں گے, پھر یہاں پر ٹائل کا پیس لگنا ہے, اس طرح کی اسٹائل کی ٹائل لے کر آنی پڑے گی, وہ ادھر یہاں سے بند کروانا پڑے گا. باقی آلموسٹ کام کمپلیٹ ہو گیا, صرف ایک اس کمرے کا یہ پنکھا رہ گیا, یہ دھماکے والے بھائی پنکھا لگا رہے ہیں, ٹھیک ہے, دھماکے صاحب پنکھا صحیح لگا رہے ہیں, صحیح ہو گیا سر جی, ٹھیک ہو گیا سر جی, ہائے ہائے اتنا سکون. Approximately 10 hours later. Guys, گھر واپس آ کے وہاں سے کام شام سارا مکا کے
ये बाहर देख सकते हैं आप, सारा सामान शिवान जितना भी है 1-2 उठा लिए इधर से। बाकी अभी छत पे जाके आपको सूरत हाल दिखाता हूँ। छत पे जाके आए, चलो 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 चलो। ओए होए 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 होए, छत पूरा भरा हुआ है। ये इधर ईटे शीटे पड़ी हुई हैं, ठीक है, इधर ईटे शीटे पड़ी हैं। बाकी मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। ये यहाँ पर सारी ईटे शीटे सामान, ये रेत पड़ी हुई है उधर। अब इंशाल्लाह ये काम स्टार्ट होगा सुबह सहरी के बाद, क्योंकि रोज़ा था सबका आज। बिल्कुल सडनली रात को बताया है कि रोज़ा है सुबह, तो काफ़ी लोगों ने इसी तरह बगैर सहरी के रोज़ा रखा और इतना इंतज़ाम सही नहीं हो पाए। तो इस वजह से अब हम लोग सुबह सहरी के बाद काम स्टार्ट करवाएंगे, उससे पहले काम नहीं हो सकता। तो आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। खुदा हाफिज़।